औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। पिछली वीडियो में मैंने इस नज़्म आप लोगों की जो है नसीहत इखलाकी जिसके शायर अकबर अल आबादी हैं, इसके 8 अशआर की तशरीह की थी। उम्मीद है आप लोगों को समझ आ गई होगी। आप लोगों ने पहले अकबर अल आबादी का जो है तारुफ वो भी लिख लेना है, और इसके बाद जो मैंने आप लोगों को शेर नंबर 1 की तशरीह में बताया था वो भी आप लोगों ने हर तशरीह से पहले लिख लेना है। अब ये जो मैंने आपको बताया था कि जो शायर हैं ये हमारे माशरती रवैयों की तरफ इशारा कर रहे हैं कि जो लोग हैं वो बेटी की निस्बत बेटे की ख्वाहिश ज़्यादा करते हैं, क्योंकि उनकी ये होता है उन्हें ये कि हमारा बेटा जो है वो हमारे बुढ़ापे का सहारा होगा और वो हमारी आंखों की रोशनी है। तो वो जो है बेटा घर की रौनक होती है, खुशी का बायस होता है। इसके वालिदैन जो होते हैं वो अपने बेटे पर फ़ख्र करते हैं, गोया जो बेटे होते हैं वो वालिदैन के लिए सुकून का बायस होते हैं। तो ये जो है पैराग्राफ आप अपने अल्फाज में भी हर तशरीह से पहले लिख सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को पिछले जो हमने 8 अशआर की तशरीह की थी समझ आ गई होगी। अब हम करेंगे शेर नंबर 9 और 10 की तशरीह। शेर देखते हैं। राज़ी है इस पे बाप के कुछ हो मसलहत, साबिर है बाअदब है अक्लो शऊर है, रखता है अक्लो गयूर है, रखता है ख़ानदान की इज़्ज़त का वो ख्याल, नेकों का दोस्त सोहबत बद से नफूर है। मसलहत का मतलब होता है हिकमत, मुनासिब सोच। अक्लो गयूर अक्ल और गैरत। साबिर होता है सब्र करने वाला, नफूर यानी नफ़रत करने वाला। अब इस बात में भी शायद जो है बेटे की मज़ीद खसूसियात बयान करते हुए कहता है कि बेटे अगरचे बड़ी नेमत होते हैं, लेकिन अगर तरबियत उसकी अच्छी हो, वालिदैन ने उसको इस्लामी रंग में रंगा हो, अच्छाई और बुराई की तमीज़ सिखाई हो, हलाल और हराम में फ़र्क बताया हो, इखलाकी मुआशरती और तमदनी तकाज़ों से आगाह किया हो, हकूक़ फ़राइज़ से उसे आगाही दी हो, वो सब्र करने वाला हो। अगर घर में परेशानी या दुख के दिन आते हैं तो ये नहीं कि आसमान सर पर उठा ले, या घर के हालात को नज़रअंदाज करते हुए अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए वालिदैन को मजबूर करे। यानी अक्सर क्या होता है कि घर में जो होता है वालिदैन को अक्सर कोई परेशानी होती है, माली हालात कमज़ोर हो जाते हैं, तो बेटों को एहसास करना चाहिए। ये नहीं है कि वो अपनी ख्वाहिश के लिए अपनी जो है ज़रूरियात के लिए वालिदैन को तंग करे। छोटे बड़े की उसको तमीज़ हो, बाअदब हो, उसे पता हो कि छोटे और बड़े से बात कैसे करनी है, अक्लमंद हो, ज़िंदगी के फ़ैसलों को जज्बात के बरअक्स जो है अक्ल शूर से हल करने की वो सलाहियत रखता हो, उसे इल्म की अहमियत का पता हो, इल्म हासिल करने के लिए वो अपनी पूरी कोशिश करे, गैरतमंद हो, अपनी माँ बहन की इज़्ज़त का ख्याल करने वाला हो। यकीनन ऐसा ही नेक बेटा जो होता है वो आँखों का नूर, रूह का सुकून और दिलों का करार होता है। और अगर ऐसी खसूसियात ना हों तो वालिदैन बेबसी और लाचार की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाते हैं। हवाले शेर देखें। दूर रहती है सदा उनसे बलाएं साहिल, अपने माँ बाप की जो रोज़ दुआ लेते हैं। ऐसे बेटे के लिए जो है दिल से दुआएं निकलती हैं जो ख़ानदान की इज़्ज़त का पास रखता हो, वह ऐसा कोई काम ना करे जिससे उसके ख़ानदान की इज़्ज़त पर कोई हर्फ आए या लोग उस पर और उसके ख़ानदान पर उंगलियां उठाएं। वो हकीकत में अपने कोलो फेल के ज़रिए ये साबित करता है कि वो एक आला ख़ानदान का ख़ानदानी हस्ब नस्ब का मालिक है, लिहाजा वो ज़िंदगी के हर मामले में एहतियात से काम लेता है। जब दोस्तों के इंतखाब का वक्त आता है तो ऐसे दोस्तों को तरजीह देता है जो नेक हों। वो बुरे लोगों से नफ़रत करने वाला होता है, क्योंकि उसे इस हकीकत का पता है कि इंसान अपनी सोबत से पहचाना जाता है, और अच्छी या बुरी सोबत इंसान की सोच, उसकी फ़िक्र और उसके अमल को मुतासिर करती है। इसलिए अच्छा बेटा दोस्तों के इंतखाब में भी अपनी ख़ानदानी इज़्ज़त व वक़ार को सामने रखते हुए दोस्तों का इंतखाब करता है। बकौल इब्राहिम ज़ौक़, आदमियत और शय है, इल्म है कुछ और शय, कितना तोते को पढ़ाया पर वो हैवां ही रहा। अब शेर नंबर 11 और 12 देखें। कस्बे कमाल की है शब रोज़ उसको धुन, इल्मो हुनर के शौक़ का दिल में वफूर है, लेकिन जो इन सिफ़ात का मुतलिक नहीं पता और फिर भी है खुशी तो खुशी का कसूर है। अब ये आखिरी जो बंद है, 2 अशआर जो हैं, इसके मुश्किल अल्फाज देखते हैं। कस्बे कमाल का मतलब होता है उम्दा काम या तरक्की वाला काम। धुन ख्याल, शौक़, लगन। वफूर ज़्यादती, मुतलिक हरगिज़ या बिल्कुल, कसूर गलती।
اب اس میں شاعر کہتے ہیں کہ وہ والدین خوش نصیب ہیں جن کا بیٹا فرمانبردار اور خوش اخلاق ہے، اور اس کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرے، اور علم کے حصول کے لیے شب و روز وہ کوشش کرتا ہے کہ جو فن اس نے حاصل کی ہے اس میں اس کو کمال حاصل ہو، یعنی وہ زندگی کے کسی شعبے سے بھی وابستہ ہو، وہ استاد ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے یا وکیل ہے، پائلٹ ہے، اس میں وہ تجربہ اور کمال حاصل کرنے کی فکر میں غرق رہتے ہیں۔ اور اگر یہی صفات اور یہی سوچ ہر نوجوان میں پیدا ہو جائے تو وہ یقیناً قوم اور معاشرہ جو ہے ترقی کی راہ پر گامزن ہو جائے گا۔ نظم کے آخری شعر میں شاعر یہی کہہ رہے ہیں کہ جن خوبیوں کا سبق میں نے تذکرہ کیا ہے، اگر ان میں کوئی خوبی نہ ہو، یعنی بیٹا بد اخلاق ہو، دھوکہ دینے والا ہو، منافق ہو، جھوٹا ہو، بدکار ہو، علم سے بھاگتا ہو، لڑتا جھگڑتا ہو، منافق ہو، بری صحبت میں خوشی محسوس کرتا ہو، والدین بہن بھائیوں کے حقوق و فرائض سے ناواقف ہو، تو ایسا بیٹا نہ صرف اس گھر کے لیے بلکہ پورے معاشرے کے لیے جو ہے وہ ناسور بن جاتا ہے۔ ناسور کیا ہوتا ہے؟ ایسا زخم جس کا کوئی علاج نہ ہو۔ اور اگر والدین پھر بھی ایسے بیٹے پر خوش ہیں تو مجھے حیرت ہوتی ہے، کیونکہ ایسے بیٹے کے ہوتے ہوئے انسان کو خوش نہیں بلکہ رونا چاہیے۔ اب یہ جو پوری نظم تھی اس میں شاعر نے جو ہے وہ بیٹے کی اہمیت کے بارے میں بتایا، اور نیک اور جو برا بیٹا ہے اس کے حوالے سے بتایا ہے کہ جو نیک اولاد ہوتی ہے وہ والدین کے لیے فخر کا باعث ہوتی ہے، اور جو جن بیٹوں میں بری عادات ہوتی ہیں، جو والدین کا کہنا نہیں مانتے، وہ نہ صرف والدین کے لیے بلکہ قوم اور معاشرے کے لیے بھی ذلت اور رسوائی کا باعث ہوتے ہیں۔ اب ہم اس نظم کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں، کیونکہ جو مرکزی خیال ہوتا ہے، ایک مرکزی خیال کو لے کر ہی جو شاعر ہوتا ہے وہ پوری نظم لکھتا ہے۔ تو اگر آپ کو تشریح کی سمجھ آ گئی ہے تو مرکزی خیال آپ کے لیے مشکل نہیں ہے، آپ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اب اس کا دیکھیں، نظم نصیحت اخلاقی میں اکبر الہ آبادی نے نیک اور فرمانبردار بیٹے کی خصوصیات بیان کر کے بتایا ہے کہ اگر کسی کا بیٹا نیک اور سعادت مند ہے تو والدین کی عزت کا خیال رکھتا ہے، اس کی فطرت میں نیکی اور ایمانداری ہے، تو ایسا بیٹا والدین کے لیے رحمت ہے۔ اگر کسی کے بیٹے میں یہ اوصاف اور خوبیاں نہیں پائی جاتی تو وہ یقیناً خاندان کے لیے شرم کا باعث ہے۔ تو یہ تھی اس نظم کی جو ہے کا مرکزی خیال ہے۔ اب آپ کو اس میں سے کوئی بھی کویشچن آ سکتا ہے، شعر آپ کے پاس لکھا ہوا ہوگا، جو آپ کو کویشچن آتے ہیں نظموں کے، غزلوں کے، تو اس میں انہوں نے اب شعر دیا ہوتا ہے بورڈ میں، تو اگر آپ کو الفاظ معنی آتے ہوں گے، آپ کے سامنے شعر آئے گا تو آپ سوال کا جواب خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ دوسرا، اگر آپ کو تشریح آتی ہے تو وہ بھی آپ سوال کا جواب خود سے لکھ سکتے ہیں۔ اب جیسے اس میں آپ کو سوال آ سکتا ہے کہ اس نظم میں اکبر الہ آبادی نے ہونہار بیٹے کی کیا خصوصیات بتائی ہیں، تو یہ آپ خود سے لکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس میں کافی زیادہ ہم نے تشریح میں دیکھا تھا کہ شاعر کہتا ہے کہ والدین کو خوشی صرف ایسے بیٹے پر ہونی چاہیے جو نیک کاموں کی طرف مائل ہو، برائی سے دور رہتا ہو، دل لگا کر نصیحتوں پر عمل کرے، خوش گفتار اور خوش اخلاق ہو، با حیا ہو، حقوق و فرائض سے آگاہ ہو اور حرام و حلال کی اسے تمیز ہو، جھوٹ، فریب، دھوکے اور منافقت جیسی خرابیوں سے وہ دور بھاگتا ہو یا برے لوگوں کی صحبت سے بچے، علم کی طرف راغب ہو اور اپنے فن میں مہارت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہو۔ تو یہ ایک جو ہے ہونہار نیک بیٹے کی خصوصیات ہوتی ہیں۔ پھر آپ کو سوال آ سکتا ہے کہ اس نظم کا مرکزی خیال لکھیں، وہ ابھی میں نے آپ لوگوں کو بتا دیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو اضافی کوئی سوالات آ سکتے ہیں، جیسے لوگوں کی نظر میں آنکھوں کا نور کون ہے، تو اب آپ نے بھی پڑھا ہے کہ بیٹے کو آنکھوں کا نور کہتے ہیں۔ ماں باپ کو اپنے بیٹے پر فخر کیوں ہوتا ہے؟ ماں باپ اپنے بیٹے پر غرور اس لیے کرتے ہیں کیونکہ باپ کا خیال ہوتا ہے کہ بیٹا بڑا ہو کر اس کا مددگار بنے گا، جبکہ ماں کو یقین ہوتا ہے کہ وہ اس کا تابع فرما ہوگا۔ اسی طرح آپ کو سوال آ سکتا ہے کہ خوش قسمتی کی نشانی خدا کا کرم کس کو سمجھا جاتا ہے؟ تو آپ کو پتہ ہے کہ پوری نظم جو ہے وہ بیٹے کے بارے میں ہے، تو والدین عموماً خوش قسمتی کی نشانی خدا کا کرم جو ہے وہ بیٹے کو سمجھتے ہیں۔ تو یہ جو ہے آپ لوگ جو ہے اگر آپ تشریح صحیح طرح سمجھ کے پڑھ لیں گے تو آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، کوئی بھی نظم، کیونکہ نظم لکھ ہی ایک موضوع پر جاتی ہے، اور جو موضوع ہوتا ہے پوری نظم جو ہر شعر ہوتا ہے وہ اسی سے متعلق ہوتا ہے، یعنی پوری نظم میں اسی ایک مرکزی خیال کو لے کر نظم لکھی جاتی ہے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ جو نظم ہے اس کی تشریح سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی بچے کو کچھ سمجھ نہ آئے تو وہ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتا ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور اب زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کو میں شیئر کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کو ملے۔